الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا صلاة طرف سے نہیں عرض کر رہا
انسان کی سب سے بڑی آرزو ہے بہشت، انسان کی سب سے بڑی تمنا ہے جنت، انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے نجات۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے اگر جنت کے باغوں کی سیر ممکن ہے تو اسی ذکر کے سبب۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے اب میں آپ کو حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اذا مررتم برياض الجنة فارتعوا، اگر تم جنت کے باغوں سے گزرو تو اس سے لطف اندوز ہو، اس سے اپنا عزم حاصل کرو، اس سے اپنی غذا حاصل کرو، غذا حاصل کرو۔ لوگوں نے پوچھا وَأَنَّا لَمَا بِرِيَاضِ الْجَنَّةِ فِي الدُّنْيَا يَا رَسُولَ اللَّهِ، اے اللہ کے رسول اس دنیا میں کیسے ممکن ہے کہ ہمیں جنت کے باغ میں اثر آ جائیں؟ فَقَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ ذکر کے جو حلقے ہیں یا ذکر کی جو مجلسیں ہیں یہ باغات بہشت ہیں۔ اللہ کی بیعت کے لیے کوئی حال چاہیے۔
رسول اللہ قرآن مجید میں آئے، قرآن مجید میں سورہ مبارکہ فاتحہ میں پروردگار نے اشارہ فرمایا کہ رسول یہ جو آپ کے ہاتھوں پر بیعت کر رہے ہیں، یہ آپ کے ہاتھوں پر بیعت نہیں کر رہے ہیں، یہ میری بیعت کر رہے ہیں۔ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، بتحقیق بے شک یقیناً، ان الذین یبایعونک، جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں، انما یبایعون در حقیقت، در اصل، فی الواقع و فی نفس الامر، وہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں۔ عرض کر چکا ہوں کہ یہاں کافر تشبیہ کا قدم بھی درمیان میں نہیں ہے، یہ نہیں ہے آیت کریمہ میں ان الذین یبایعونک کانما یبایعون اللہ، جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے ہیں گویا کہ وہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں، گویا کہ نہیں ہے۔ اور یہ معلوم ہے کہ حضرت خاتم النبیین ہیں، ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، ان کے بعد کوئی رسول آنے والا نہیں ہے۔ تو کیا جن لوگوں نے حضور کی حیات ظاہری میں آپ کی بیعت کر لی، بس کر لی، اب اس کے بعد قیام قیامت تک جتنے انسان ہوں گے وہ شرف بیعت سے محروم رہ جائیں گے؟ کیا انہیں بیعت کا کوئی موقع میسر نہیں آئے گا، یا نہیں کوئی ایسا وسیلہ ہوگا جس سے بیعت ہو سکے؟ بالکل ویسے ہی جیسے ان کے فرزند کو دیکھنے سے خاص کائنات واسطہ فیض الہی سے خالی نہیں رہ سکتی، باقی نہیں رہ سکتی اگر کوئی حجت خدا موجود نہ ہو۔ وہ حجت خدا موجود ہے، موجود ہے، مگر بحکم خدا، بإذن خدا، بإہتمام خدا۔ کہ وجود مبارک سے ایک لحظہ غافل نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اور بات ہے کہ اگر نادانستہ طور پر ہم غافل ہو جائیں تو وہ ہم سے غافل نہیں ہوگا۔ ان کا ارشاد ہے، ان کا ارشاد ہے، فرماتے ہیں کہ تم ہم سے غافل ہو سکتے ہو، ہم تم سے غافل نہیں ہیں، وہ موجود ہیں۔ اور اسی طریقے سے ان کے جد، ان کے وجود کے ہم بارے ہیں،
ظاہر ہے موت طبیعی ایک فیصلہ ہے قدرت کا، وہ فیصلہ حضور نے قبول فرمایا، اس دنیا سے غیبت اختیار فرمائی، جس میں نازنین پیغمبر، جس میں مبارک پیغمبر، وہ مسجد نبوی میں، بیت الشرف میں مدفون ہے، محفوظ ہے، لیکن وجود مبارک، روح مقدس وہ موجود ہے، ہمارے درمیان موجود ہے، حضور رکھتی ہے، نظارت رکھتی ہے، لیکن ہم چونکہ پاسے ہیں، جس طرح دیکھنے سے پاسے ہیں اسی طرح ہمارے ہاتھ ان کے ہاتھوں تک پہنچنے سے پاسے ہیں، اس لیے کوئی ایک ایسی علامت ہونی چاہیے جس علامت تک ہمارا ہاتھ پہنچ جائے تو یقین ہو جائے کہ بیعت ہو، علامتوں کی ضرورت کا انکار بھی آپ نہیں کر سکتے، علامات بھی ضروری ہیں، علامات آیات نشانیاں علامتیں آیتیں نشانیاں ضروری ہیں، اور خانہ کعبہ خود ایک نشانی ہے، کیا آپ خانہ کعبہ کو مسجود سمجھتے ہیں؟ سبحان اللہ، سجدہ آپ خانہ کعبہ کی طرف کرتے ہیں، خانہ کعبہ مسجود نہیں ہے، مسجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ، مسجود رب واحد و احد و فرد و صمد ہے، وہ ہے مسجود، سجدہ صرف خدا کسی کا سجدہ نہیں ہے، مگر خانہ کعبہ ایک علامت ہے، ایک نشانی ہے، توجہ قلب خدا کی طرف ہو، چہرہ کعبے کی طرف، دل کی سوئی خدا کی طرف ہو، چہرہ کعبے کی طرف ہو، یہ حکم خدا ہے، یہ حکم خدا ہے، تو کعبہ علامت ہے، کعبے کی طرف رخ کرنا بھی ایک علامت ہے، کعبہ خود علامت، کعبے کی طرف ہمارا رخ کرنا وہ بھی علامت، حجر اسود کو بوسہ دینا وہ بھی علامت، رکن یمانی کو مس کرنا وہ بھی علامت، اب ان علامتوں تک وہ پہنچے گا جو مکے پہنچے گا، ان علامتوں تک وہ پہنچے گا جسے مکہ پہنچنا نصیب ہوگا، جو مکے پہنچے گا اسے یہ علامتیں میسر آئیں گی، اس لیے جب سال شروع ہوتا ہے تو ہمیں کوئی ایک ایسی علامت چاہیے جسے تھام کر بیعت حق کر سکے، بیعت رسول کر سکے، اطمینان حاصل ہو جائے، پروردگار گواہ رہنا ہم تیری بیعت کر رہے ہیں، تیرے رسول کے دین پر ہیں، تیرے رسول کے دین پر ہیں، قرآن ہماری کتاب ہے، کوئی اور کتاب ہماری کتاب نہیں ہے، یہی قرآن جو ہر تحریف سے محفوظ ہے، اس میں کسی زیر اور زبر کا فرق نہیں آیا، یہ قرآن ہماری کتاب ہے، اس کی گواہی ہم دینے کے لیے کہاں جائیں، کہاں جائیں، اس لیے ہم علم سجتے ہیں پہلی محرم کو، ان علموں کو تھام کر ان کے سائے میں بیعت حق کی رسم ادا، پھر وہ جملے دھیانی کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ یہ عالم عالم توحید ہے، یہ عالم عالم توحید ہے، یہ عالم عالم رسالت ہے، یہ عالم عالم نبوت ہے، یہ عالم عالم ختم نبوت ہے، یہ عالم وہی عالم ہے، اس عالم کی تشبیہ ہے جو عالم خیبر نے بھی مصطفیٰ نے علی کو دیا، آپ کے ملک کے شاعر ہیں، اردو زبان کے شاعر ہیں جناب افتخار عارف، انہوں
انہوں نے فرمایا ہے علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں، وہ دن اور آج کا دن نہ بالم ہمارا ہے۔ گزارش کی کہ ضرورت کیا ہے کہ آپ یوں کہیں علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں، وزن میں کوئی فرق نہیں آئے گا، صاف کہیے علم نبی نے علی کو دیا۔ کسی ایک کو یہ گمان بھی نہیں تھا
کہ امام حسین اقتدار دنیاوی پر فائز ہو جائیں گے. مدینے سے چلتے وقت امام نے فرمایا تھا میں قربانی کے لیے جا رہا ہوں. مکے سے چلتے وقت فرمایا تھا میں قربانی کے لیے جا رہا ہوں. راستے میں بار بار خطبہ ارشاد فرمایا میں قربانی کے لیے جا رہا ہوں. کربلا پہنچ کر جو ماحول تھا ظاہر تھا صاف تھا کہ حسین قربان ہوں گے, اس کے باوجود ایک فرد حسین کو چھوڑ کر کمال احباس. اور چونکہ اس تاریخ کے موڑ پر یہ پرچم عباس کے ہاتھ میں تھا, یہ اعزاز ہے اب عباس کا کہ پرچم توحید پرچم عباس کہلاتا. اسے آپ بدعت نہ سمجھیں, اسے آپ شرک نہ سمجھیں, یہ عالم توحید ہے. اس کو تھام کر بیعت حق کریں, اور بیعت حق کرنے کے ساتھ ساتھ امت مصطفیٰ میں شامل ہو جائیں, امت محمد میں شامل ہو جائیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس پرچم کے سائے میں جو ذکر ہو رہا ہے اس ذکر پر توجہ فرمائیں. اس مرتبہ ہم نے ایک عنوان کا انتخاب کیا ہے, اور وہ عنوان ہے مقام ختم نبوت اور انسان. یہ عنوان آج 21ویں صدی کے اس موڑ پر جس موڑ پر ہم کھڑے ہیں بے حد غور طلب, بے حد فکر انگیز ہے. پوری دنیا جتنے مسائل اور مشکلات سے دوچار ہے ان تمام مسائل اور مشکلات کا حل اس میں مضمر ہے کہ ہم حقیقت نبوت کو درک کر لیں. ہم آسمانی الہی ہدایت کو نظر انداز نہ کریں, تمام انسانوں کے لیے پیغام ہے. یہ صرف میں مسلمانوں سے گفتگو نہیں کر رہا ہوں, مسلمانوں کے کسی ایک خاص مسلک سے گفتگو نہیں ہو رہی ہے, تمام انسانوں کے لیے ہے. ہمارا فریضہ یہ ہے کہ جب ہم اس ممبر پر آئیں, دیکھیں یہ ممبر اس کے زینے دیکھیے, یہ زینے کس لیے ہیں؟ اس ممبر میں زینے اس لیے ہیں, یہ بھی علامت ہے اس ممبر پر اسے جانے کا حق ہے جو عام سطح سے بلند ہو کر گفتگو کرے. جو تمام انسانوں تک پہنچے, تمام انسانوں کی بھلائی کی بات ہو. اس میں آج جو بات ہماری سمجھ میں آتی ہے وہ یہی ہے کہ انسان مختلف مسائل میں الجھا ہوا ہے, مختلف مشکلات سے گھرا ہوا ہے, مختلف مصائب و آلام میں گرفتار ہے, مختلف ابتلاء و آزمائشوں میں گرفتار ہے, اور اس آزمائش کی گھڑی میں بھی اسے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر راحت مل سکتی ہے, عافیت مل سکتی ہے, اس کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے, تو وہ صرف حقیقت نبوت پر یقین پیدا کرنے کے بعد برکات نبوت اور فیضان نبوت سے استفادہ, اور استفادہ یہی واحد برکات. آپ چاہیں یہ سمجھیں کہ میرا موضوع دلائل نبوت اور برکات نبوت ہے, چاہے یہ سمجھیں کہ مقام ختم نبوت اور انسان یہ میرا عنوان ہے. بہرحال ہم گفتگو نبوت سے متعلق کر رہے ہیں. یوں بھی محسوس ہو رہا ہے میرے لیے خود کہ اس موضوع پر گفتگو کروں, چونکہ گزشتہ کئی برسوں سے اسی ممبر پہ گفتگو کر رہا ہوں اور گفتگو میں غالب موضوع توحید کا. توحید کے بعد دوسرا مرحلہ نبوت. توحید سمجھ میں نہیں آ سکتی, توحید کی تفسیر اجمالاً, توحید اجمالاً اجمالاً فی الجملہ توحید ہماری فطرت میں ہے, ہماری شخصیت کو, ہماری ذات کو, ذات انسانی کو ڈھالا گیا ہے فطرت توحید پر, اس میں کوئی شک نہیں ہے.
لیکن تفصیل توحید کی، اس تفصیل کو بتانے کے لیے ضروری ہے کہ نبوت کا قدم درمیان ممکن نہیں ہے کہ ہم نبوت کے فیوض و برکات سے بے نیاز ہو جائیں، ممکن ہے آپ میں سے بہت سے حضرات اس موضوع کی اہمیت کو محسوس کر رہے ہوں پہلے سے، ممکن ہے کہ بعض حضرات کے لیے ابھی بھی عنوان کی اہمیت و موضوع کی اہمیت محتاج تشریح و تفسیر ہو، اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ بعض مکاتب فکر ایسے ہیں جن مکاتب فکر میں سرے سے نبوت کی ضرورت کا انکار کیا جاتا ہے، کہتے ہیں نبوت کی ضرورت ہی نہیں، جبکہ وہ کسی نہ کسی شکل میں توحید کے قائل ہیں مگر نبوت کے قائل نہیں۔ اور یہ دو طرح کے افراد، ایک وہ جن کے دین میں صاف طور پر لکھا ہوا ہے کہ ایک خالق تو ہے کائنات کا لیکن کسی نبوت کی ضرورت نہیں، علم کلام کی کتابوں میں بیٹھے ہیں وہ مذہب جسے برہمنیت کہا جاتا ہے، برہمنزم جو جس کے غالب افراد ہندوستان میں ہیں، وہاں یہ مکتب فکر ہے کہ وہ ایک خالق کے قائل ہیں، ایک واحد یکتا یگانہ خالق کے قائل ہیں، ایشور کے قائل ہیں، اس کے لیے وہ لفظ استعمال کرتے ہیں نراکار، یعنی اس کی کوئی شکل و صورت نہیں ہے، وہ ہے اس کی کوئی شکل و صورت نہیں ہے، وہی اس پوری کائنات کا، اس پوری سرشتی کا خالق ہے، اس سرشتی کی رچنا کرنے والا اس نے بنایا، لیکن اس کے بعد جو ان کا ویدانت کا فلسفہ ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ کسی نبوت کی ضرورت ہی نہیں ہو۔ اور اس سلسلے میں میں آپ سے عرض کروں کہ یہ تو ایک مکتب فکر ہے مگر ان سے کسی بھی صورت میں کمتر وہ لوگ نہیں ہیں جو بظاہر کلمہ توحید کے ساتھ ساتھ کلمہ نبوت بھی زبان پر جاری کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں، اس کے باوجود وہ اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ ختم نبوت کے معنی یہ ہیں کہ اب آ حضرت کے بعد ہمیں کسی الہی اور آسمانی ہدایت کی ضرورت نہیں ہے، وہ سرے سے شروع سے قائل ہے کہ نہیں ہے، آپ اب کہہ رہے ہیں کہ قائل ہے، فرق کیا رہے گا؟ جو کچھ فرق ہے اس فرق کو ناپا جائے تو 19-20 کا فرق ہوگا، اس سے زیادہ فرق نہیں ہوگا، عملا ثمرا جو عملی ثمرا ہے کسی بحث کا، کسی نزاع کا عملی ثمرا ہوتا ہے، عملی ہمارا کیا ہے، عملی نتیجہ کیا ہے، جو لوگ سرے سے نبوت کے قائل نہیں ہیں اور جو لوگ کلمہ نبوت پڑھنے کے بعد قائل نہیں ہیں، اور اس میں بھی مراتب ہیں، کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہوئے، یعنی اب معاف فرمائیے گا کہ ممبر کی متانت کے خلاف یہ فقرے ہم سمجھتے ہیں، پھر بھی مجبوراً استعمال کرتے ہیں کہ آج کی زبان یہی ہے، کچھ لوگوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ سو کالڈ انٹلیکچوئلز، نام نہاد دانشوران، وہ یہ کہتے ہیں کہ جب کوئی بات ہو اور کہا جائے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث ہے، حضور کا قول ہے، حضور کا عمل ہے، تو جواب ملتا ہے کہ ارے جناب
बात है, 21वीं सदी में आप सांसें ले रहे हैं, आज की बात सोचिए। अगर परवरदिगार आलम को ये इल्म था कि 21वीं सदी के इंसान को पैगंबर अरबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक्वाल व अफआल व इरशादात की जरूरत ना होगी, तो फिर वो उनकी जात मुबारक पर खत्म नबुव्वत का ऐलान ना करता। खत्म नबुव्वत के बाद कयाम कयामत तक जितने इंसान आएंगे उन तमाम इंसानों के लिए मिशाले राह उसी खातिम नबीन की बातें हैं, किसी और की बातें नहीं, किसी और की बातें नहीं। तफसील से गुफ्तगू होगी, आज तो तमहीदी गुफ्तगू है, लेकिन मैं अर्ज कर रहा हूँ कि हिंदुस्तान में एक जलसे में मुझे शिरकत का मौका मिला, बल्कि मजबूरन शरीक होना पड़ा अपने बुजुर्ग के हुक्म की फरमा बरदारी में। उन्होंने कहा शिरकत करो, मैं शरीक हो गया। वहाँ एक बुजुर्ग और दूसरे दीनों मजहब से ताल्लुक रखते थे, तशरीफ लाए। बात थी इंसानों के दुखों की। आज इंसानियत में क्या क्या मसाइल हैं, कल जमाने जाहिलियत में लोग बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया करते थे, आज भी बच्चियों का कत्ल हो रहा है, कुछ बच्चियों का रहम मादर में कत्ल हो जाता है, कुछ बच्चियों का विलादत के बाद कत्ल हो जाता है, कुछ बच्चियों का शादी के बाद कत्ल हो जाता है, जिंदा जला दी जाती हैं। वो जिंदा दरबोर करते थे, आप जिंदा जला देते। आज का 21वीं सदी में मसाइल ये थे, मसाइल ये थे। और इसी तरह बच्चों की मजदूरी का मसला और दूसरे मसाइल थे, मसाइल अमली थे, इब्तिलात इंसानी, इंसान जिन मुश्किलात में मुब्तला है। लेकिन उन्होंने तकरीर के आगाज में 10-15 मिनट का वक्त ले लिया अपने नुक्ते नज़र, अपने दीनी और मजहबी नुक्ते नज़र की वजाहत की, और उसमें उन्होंने खिताब किया कि मुसलमानों, तुम कहते हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं कहता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह जर्रा जर्रा रसूलुल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह। ये जुमला उन्होंने कह दिया अपने दीन की, अपनी बरहमानियत की। गोया तबलीग की नीयत से और तफसीर तशरीह में, ये उनका अकीदा है। उसके बाद मैंने उनसे कहा, खुसूसी मुलाकात कर, मैंने कहा हजरत तवज्जो रखिएगा, ये है तो गुफ्तगू, मगर इस गुफ्तगू ही में बहुत बड़ा जवाब पोशी है, जो जवाब सिर्फ खतीबाना नहीं, इस जवाब में हली जवाब मौजूद है, सिर्फ नकदी नहीं, जवाब नकदी ही नहीं है, जवाब हली तफसील अर्ज कर। मैंने कहा कि आपका यही अकीदा है ना कि मैदान के नतीजे में तनज़ुलात का एक निज़ाम है, जो कुछ है दुनिया में कायनात में सब मज़ाहिर ज़ात समझी है। उन्होंने कहा बेशक बिल्कुल, तवज्जो रखिएगा। मैंने कहा जर्रा जर्रा रसूलुल्लाह का नारा आपने दिया, उन्होंने कहा बिल्कुल। मैंने कहा कि अगर जर्रा जर्रा रसूलुल्लाह है तो फिर मसाइल कहां से पैदा हो रहे हैं। अल्लाह है जो आपस में लड़ रहे हैं।
اللہ ممکن نہیں ہے. اگر یہ تسلیم کر لیا جائے تو جناب والا آپ کی ضرورت کیا باقی رہے گی؟ آپ کھڑے ہو کر تبلیغ کریں، برائی کو مٹاؤ، ظلم نہ کرو. آپ کس لیے کہہ رہے ہیں؟ کس اتھارٹی سے کہہ رہے ہیں؟ آپ خصوصی رسول اللہ ہیں، وہ عمومی رسول اللہ. جو نشانی یہ بتاتی ہے کہ ایک ہے کوئی خالق ہے، یگانا ہو یکتا. یہ بالکل درست ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. ہر ذرہ صحرا اپنی زبان بے زبانی سے کہتا ہے لا الہ الا اللہ، کوئی شک نہیں. ہر وجود کہتا ہے کہ کوئی ہمیں وجود عطا کرنے والا ہے، مگر بس اسی حد تک. یہ جو دلالت ہے یہ اجمالی دلالت ہے، اجمالی دلالت. اور اسی سے عرض کروں کہ اسی اجمالی دلالت کی بنیاد پر ہمارے شاعر نے کہا کہ ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے، ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی. کوئی کہہ سکتا ہے شام کا قصیدہ پڑھنے کے لیے شام کافی ہے، رات کافی ہے، دن کافی ہے، سورج کافی ہے، چاند کافی ہے. قرآن مجید میں آیتیں ہیں یا نہیں ہیں؟ قرآن مجید میں قسمیں کھائی گئی ہیں یا نہیں کھائی گئی؟ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. کہیں رات کی قسم ہے، کہیں صبح کی قسم ہے، کہیں سانس لیتی ہوئی صبح کی قسم ہے، کہیں اونگھتی ہوئی شام کی قسم ہے. ہر شے میں، ہر لمحے گزرا میں یہ دلالت پائی جاتی ہے کہ ہم اپنے فانی ہونے سے یہ دلالت کرتے ہیں کہ کوئی باقی ہے. وہ دلالت اپنی جگہ، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. لیکن اس دلالت کے باوجود وہ ایک ذات جو ہے وہ کیسی ہے، اس میں صفات کیا کیا ہے؟ ایک ہے، بلکہ اور عرض کر ہر چیز یہ بتاتی ہے کہ ہمارا کوئی خالق ہے. یہ کیسے ثابت ہو کہ ذرے کا خالق دوسرا ہے، لمحے کا خالق دوسرا ہے، یا دونوں خالق ہیں؟ یہ کیسے ثابت ہو کہ پہاڑوں کا خالق اور درختوں کا خالق ہے؟ یہ کیسے ثابت ہو کہ حیوانوں کا خالق اور انسان کا خالق؟ ہر شے یہ دلالت کرتی ہے کہ ہمارا کوئی خالق ہے. بازار میں اتنی چیزیں ہیں، الیکٹرانکس کی کتنی چیزیں، بچوں کے سمجھانے کے لیے عرض کر دوں، کتنی چیزیں. ہر چیز یہ بتاتی ہے کہ کسی کمپنی کی بنی ہوئی ہے، یہ نہیں بتاتی کہ ساری چیزیں ایک ہی کمپنی کی بنی ہوئی ہے. اور یہ بظاہر ممکن بھی نہیں ہے، اس دنیا میں تو یہ ممکن بھی نہیں ہے. اور اسی لیے فطرت توحید پر پیدا ہونے والے انسان کا ذہن پریشان ہو کر کثرت پرستی میں مبتلا ہوا، چونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے یہاں دیکھا کہ مختلف چیزوں کی علتیں مختلف ہیں.
چیزوں کے اسباب مختلف ہیں، تو جب علتیں مختلف ہیں، اسباب مختلف ہیں، تو پھر یہ کیسے سمجھ میں آ جائے کہ اتنی بڑی کائنات جس میں مختلف چیزیں ہیں، گونا گون چیزیں ہیں، وہ قلمونی ہے جس کائنات میں، وہ ایک ہی خالق نے بنائی، تو صرف اتنی دلالت تو ہر چیز میں ہے کہ ہاں ہمارا خالق ہے، لیکن وہ خالق ایک ہے، وہ خالق رحمان ہے، وہ خالق رحیم ہے، وہی خالق رزاق ہے، وہی خالق فتاح ہے، وہی خالق صبور ہے، وہی خالق شکور ہے، وہی خالق جبار ہے، وہی خالق قہار ہے، یہ جتنے صفات ہیں، یہ جتنے اسماء حسنا ہیں، اسی ایک خالق کے ہیں، سبحان اللہ، یہ کوئی ذرہ نہیں سمجھا سکتا، یہ کوئی بندہ نہیں سمجھا سکتا، یہ کوئی سمجھا سکتا ہے تو مصطفیٰ جیسا بندہ سمجھا. اور اب صرف ایک مصرع عرض کر رہا ہوں، وہ مصرع یہ ہے
کہ دلیل ختم نبوت کا دار سے پاک کے حسین ذات مبارک حسین حضرت سید الشہداء ابو الشہداء ان کی ذات مبارک دلیل حق بھی ہے دلیل رسول برحق بھی ہے دلیل رسول برحق بھی ہے میری کوشش ہے کہ وقت کی محدودیت کے ساتھ اس لیے میں نے اس گریز سے کام لیا انسان اب ختم نبوت کی حقیقت کو حسین کو نظر انداز کر کے حاصل نہیں کر سکتا اس لیے کہ حضرت سید الشہداء کا ظہور تاریخ کے جس موڑ پر ہوا ہے اگر آپ توجہ فرمائیں تاریخ کے کس موڑ پر حسین کا ظہور ہوا ہے وہ تاریخ کا موڑ بہت ہی نازک موڑ آج تو یہ ہے ملتے ہیں لوگ جن کو میں نے کہا کہ سو کالڈ انٹلیکچوئل وہ کہتے ہیں کہ صاحب کو 1400 برس پہلے کی ضرورت تھی آج ہمیں خود ہم اپنی عقل کی روشنی میں طے کرنا چاہیے اپنے مسائل ہاں ٹھیک ہے عقل کا قدم درمیان میں ہو کتنا ہے وہ گفتگو آئے گی ابھی تو آج گفتگو شروع ہوئی ہے لیکن اگر پورے معاشرے مسلمین کا سربراہ سرے سے وحی کا انکار کرنے لگا وحی نازل ہی نہیں ہوئی تھی پھر سوچیے کیا صورت ہوتی ہے ابھی تو کوئی ایک جوان گمراہ ہو گیا کوئی ایک شخص جو ہے تشکیک کا شکار ہو گیا اور اگر ہیڈ آف دی اسٹیٹ وہ یہ کہنے لگے لعبت بنو ہاشم بالملک فلا ملک جا ولا وحی نزل یہ تو بنی ہاشم نے ملک حاصل کرنے کے لیے اقتدار قائم کرنے کے لیے ایک ٹھونگ رچا تھا ایک کھیل کھیلا تھا ورنہ کوئی ملک آیا تھا نہ وحی نازل ہوئی جس وقت تخت شام سے یہ آواز اٹھ رہی تھی اس وقت حسین نے قربانی دی اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ دلیل ختم نبوت ہے ذات پاک مظلوم نے اپنی قربانی نہ دی ہوتی تو آج واقعا ختم نبوت کا نظریہ ختم ہو جائے عقیدہ ختم ہو جائے اصلا صرف ختم نبوت کیا نبوت ہی کا عقیدہ ختم ہو جائے نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی مستشرقین کا نظریہ اورینٹلسٹ حضرات کا نظریہ مغربی دانشوروں کا نظریہ کہ صاحب یہ نبوت جو ہے یہ صرف اقتدار حاصل کرنے کے لیے تھی وہ ہر چیز کو سیاسی اور اقتصادی عینک لگا کر دیکھتے ہیں سیاسی اور اقتصادی تجزیہ اور تحلیل کرتے ہیں وہی بات خود مسلمانوں کی حکومت کا سربراہ کہہ رہا ہے اور اس موقع پر حسین نے قربانی کی اور قربانی کا ہر قدم حقیقت نبوت کو نمایاں کرتا ہے ہر قدم بس آپ بیدار ہیں اور اس لیے چند فقرے عرض کروں گا میں اپنے موضوع پر گفتگو کروں گا مگر آپ کی آنکھیں آنسو برسائیں گی نبوت کی اساس کیا ہے وحی کی قسمیں کتنی ہیں خواب بھی اس میں سے ایک قسم ہے فرشتے کے ذریعے سے وحی آتی ہے وہ بھی ایک قسم ہے وہ ایک قسم یہ بھی ہے کہ نہ فرشتہ آئے نہ خواب ہو کسی بھی حجاب سے آواز آ جائے کسی شجر سے آواز آ جائے
نازل مسافر وحی نازل ہو ایک درخت سے آواز آ گئی وحی کے قسم یہ آئندہ تقریروں میں یہ باتیں آئیں گی اور پھر وحی کا کام کیا ہے انسان کو عالم غیب سے جوڑ دے عالم غیب سے جوڑ دے شہود و غیب کے اتصال کا نام ہے نبوت تو اب حقیقت وحی حقیقت نبوت اتصال بالغیب اخبار بالغیب غیب کی خبر دینا آئندہ سے ہوشیار کرنا حقائق سے آئندہ آنے والے حقائق سے باخبر کرنا نبوت کا کام ہے نا اب دیکھیے تاریخ کربلا میں نہضت حسینی انقلاب حسینی قیام حسینی اس کی تاریخ پڑھیں ایک ایک سطر ایک ایک کلمہ تخت ظلم پر آنے والے جابر نے عرش عدل پر متمکن معصوم سے بیعت طلب کی جو ممکن نہ تھی طلب بیعت کے جواب میں انکار بیعت انکار بیعت کے نتیجے میں سلسلہ اطلاعات کا مدینے کو چھوڑنا عربی کی ایک کتاب ہے نحوۃ الحسینیہ اس کے مؤلف مجتہد تھے اور بہت عظیم المرتبہ عالم تھے انہوں نے ایک عجیب و غریب جملہ کہا لکھا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حسین کی زندگی میں سب سے سخت رات شب عاشور تھی مگر ان کا جملہ ہے مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ حسین کی زندگی میں وہ رات بھی شب عاشور سے کم سخت نہ تھی جس رات حسین نے مدینے کو چھوڑا اضطراب میں
इस परेशानी में, इस मुसीबत की घड़ी पर हुसैन जा कहां रहे हैं? नाना की कब्र। तीसरी मरतबा 27 और 28 रजब की दरमियानी रात आखिरी पहर हुसैन नाना की कब्र पर सर रख कर सो गए। कब्र पर सर रखकर रुखसार रखकर रोते हुए सो गए। अब सरकारी सैयदुल शुहदा खुद बयान करवाते हैं, कहते हैं कि मैंने देखा नाना आए हैं। नाना के साथ